مضبوط حکمرانی ہو، مضبوط حکمران ہو. سیدنا ابوبکر، سیدنا عمر جیسے کسی کی جرت ہوگی یا پھر تمام اختلافات یہاں اٹھا سکے. یہ اختلافات اس سے اس لیے کہ حکمران پلیت اور ناپاک، علماء سو علماء حق سے زیادہ بڑھ جائے. اللہ علماء حق کو ختم نہیں کرتا کبھی، مگر امت میں فتنے پھیلتے اسی وقت ہے کہ جب علماء سو کی تعداد بڑھ جائے علماء حق سے. کہا جاتا ہے کہ سب سے بہترین عالم وہ ہوتے ہیں جن کے دروازے پر بادشاہ وقت کھڑا ہوتا ہے، اور سب سے بدترین عالم وہ ہوتے ہیں جو بادشاہوں کے دروازوں پر کھڑے ہوتے ہیں. میرے بچوں، جب آپ کی صفوں میں احمد بن حنبل، مالک، شافعی اور ابو حنیفہ ہوں گے جو کھال اتروا دیں گے، بازو نکلوا دیں گے، لیکن خلیفہ وقت کے خلاف فتوا دیں گے. جب آپ کی صفوں میں ایسے درویش مجدد الفیصانی ہوں گے جو گوالیار کے قلعے میں قید قبول کرتے ہیں لیکن اکبر جہانگیر کے سامنے سر نہیں جھکاتے ہیں، میرے بچوں انشاءاللہ پھر خلافت کا راستہ بھی ہوگی. اور پھر میرے آقا کی جب بشارت ہے، یہ تو ہمارے ایمان کا جز ہے جس میں قائم تو ہو نہیں، ہم اس رستے میں اگر چند قدم بڑھا سکے. بدر کے شہدا نے فتح مکہ نہیں دیکھی، لیکن افضل ترین شہدا بدر کے شہدا کے ہم بھی دیکھیں تب بھی اپنے رب کے حکم سے ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نمبر نہیں بتایا، ہم نے رب سے کیا وہ وعدہ پورا کر دیں گے انشاءاللہ. شاء اللہ کچھ اس میں انتظار جواب دے دیں کہ کوئی لازم کروا دیں. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی جس کو خود اپنی حالت بدلنے کا خیال ہو. اس کے تناظر میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا انقلاب پایا تکمیل کو پہنچے گا؟ جی میرے عزیز، اللہ کے فضل سے یہ جو اذان آپ دیکھ رہے ہیں، یہ وہی ایک فقیر کی کوشش اور ایک اذان ہے اپنی حالت کو بدلنے کی، اور ہمارا رب بھی اس کو نوٹ کر رہا ہے. اللہ کے فضل سے جب آپ کے مقابلے پر ابو جہل اور ابو لہب ہوں، پھر آپ کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ آپ سنت رسول کر رہے ہیں. آج ہندوستان میں آپ ویب سائٹ یوٹیوب تلاش کر لیں، ویب سائٹ پہ دیکھ لیں، سب سے زیادہ شدید نفرت براہمن ہندو جس وجود سے کرتے ہیں، جس فقیر سے کرتے ہیں. الحمد للہ باپ کا یہ بھائی امریکن سی آئی اے، برٹش انٹیلیجنس، موساد اور خارجی تکفیری پاکستان میں فساد برپا کرنے والے جس کے خون کے پیاسے ہیں، الحمد للہ یہ آپ کا فقیر بھائی. الحمد للہ ایم کیو ایم، عوامی نیشنل پارٹی، حکومت وقت، جس کے خون کے پیاسے ہیں، الحمد للہ یہ فقیر بھائی. یہ اذان اللہ کے فضل سے اپنی جگہ بنا رہے ہیں. وہ شہر جس سے لرزتا ہے شبستان میں ہے بندہ مومن کی اذان سے پیدا، میرا رب ہمیں رسوا نہیں کرے گا، بے فکر رہیے. آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس اذان کی برکت. ابھی بھی اس پاکستان کے دفاع میں یہ جو سوات میں آپریشن ہوئے ہیں، وزیرستان میں آپریشن ہوئے ہیں، امت متحد ہو گئی ہے. 2007 میں حالت یہ تھی، لوگ کہتے تھے اس پاکستان کو چھوڑ کر چلے جاؤ، آج پوری قوم الحمد للہ متحد ہو کے اس پاکستان پر حوصلہ امید بڑھ گئی ہے. لاکھوں کی تعداد میں نوجوان بچے یونیورسٹی کے کالجز کے اس مشن میں ساتھ آ چکے ہیں. آج آپ نے بچوں کا جو جوش دیکھا ہے جہلم میں، دنیا حیران تھی کہ ان بچوں میں کون سی بجلی بھری ہوئی ہے، کون سا جذبہ اور کون سا جوش. آج تو 23 مارچ نہیں، آج تو 14 اگست نہیں، آج کون سی عید ہے کہ پورے جہلم میں ماشاء اللہ یہ مٹھی بھر نوجوانوں کا دستہ پاکستان کے مطلب کیا لا الہ الا اللہ کے نعرے لگاتا پھر رہا ہے. ہم نے اسلام آباد کے کنونشن سینٹر میں ابھی چند ماہ پہلے ایک پروگرام کیا تھا، پوری اسلام آباد کی یونیورسٹی اور کالجز کے بچے جو او لیول اور اے لیول کر کر آتے ہیں، جن کو مغرب نے ساری زندگی خرچ کر کے اپنے طرز کا بنانے کی کوشش کی تھی. 4000 بچے کنونشن سینٹر کے ہال میں موجود تھے، امریکن ایمبیسی سے 1.5 کلومیٹر دور، اور اس طرح گونج اور گرج تھی کہ لگتا تھا کہ کنونشن سینٹر کی چھت نیچے آ گئی تھی. اور ایک ہی نعرہ تھا، پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، پاکستان کا مقصد کیا محمد رسول اللہ. تو الحمد للہ جو جلالی گرج تھی ان بچوں کی، جو جینز اور ٹی شرٹ تو پہنے ہوئے تھے، لیکن ان کے وجود میں وہ گرمی گفتار، گرمی کردار یہ تھی کہ کفر کام رہا تھا. اس وقت امریکہ میں اس کے بعد سے ہی سارا طوفان ہمارے خلاف بھی کھڑا ہوا کہ اس اذان کو دبا دیا جائے، اس اذان کو روکا جائے. تو اللہ کے فضل سے وہ دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور روز بروز یہ اذان بڑھتی جا رہی ہے. وَيَمْ كَرُونَ وَيَمْ كَرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. ایک سوال دوست نے کیا کہ آپ سیاست میں آئیں گے یا نہیں؟ بیٹے ہم سیاست میں ہیں، جب ہم اس ملک کی سیاست تبدیل کر رہے ہیں، اس ملک کا نظریہ تبدیل کر رہے ہیں، اس ملک کی دفاعی حکمت عملی تبدیل کر رہے ہیں، اس پورے دشمن کی تمام تر سیاسی اور خارجہ پالیسی کو تبدیل کر رہے ہیں، تو اللہ کے فضل سے ہم سیاست میں ہیں. لیکن کیا اس کا مطلب ہے الیکشن میں کھڑا ہو کے سیاسی جماعت بنا کے الیکشن میں حصہ لیں گے؟ انشاءاللہ ایسا کبھی نہیں ہوگا. اس سیاسی نظام کو تبدیل کریں گے.
مسلمان پہلے ہی ہندوستان میں حکومت نہیں کر چکے. یہ خاص ہے ایک مکہ مدینہ مکہ مکرمہ میں جس کے علماء کے پاس ہم گئے. ہم یہ غزوہ ہند کی احادیث مبارکہ ان کے پاس لے کے کیسے آ سکتا کہ بیان اس کے علاوہ ماشاءاللہ کئی احادیث کتابوں میں موجود ہیں. ان علماء سے ہم نے یہ کہا کہ یہ غزوہ ہند کی احادیث کو اس کے بعد یہ مسلمان پہنچے پلٹ کے جائیں گے فلسطین میں, وہاں پہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر علماء نے خود کہا کہ ہاں ہم نے کبھی غور نہیں کیا اس کے بل کی بات ہے. اس طرح تو لگتا ہے کہ یہ آخر وقت کی حادث ہے, یہ پہلے وقت کی نہیں. اور پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بھی حدیث اس کے بعد جو فرش کے واپس آئے گا وہ جنتی ہے, جن کی ملاقات ہوگی. تو سیدنا ابو ہریرہ جوش میں خوشی میں فرماتے ہیں رسول اللہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں غزوہ ہند میں گیا ابھی نہیں, یہ اس کا وقت ابھی نہیں ہے. یہ بہت بات کی بات ہے. احادیث مبارکہ ایسی بھی ہے جس میں حضور میری امت کے لشکر سندھ اور ہند پر حملے کرے, پابندی وقت کی نہیں لگا. اور ہم جس تفسیر پر یقین رکھتے ہیں اور ایمان رکھتے ہیں وہ یہ کہ سید محمد بن قاسم سے لے کر آخر وقت تک جو لشکر محمود غزنوی پینسٹھ اکہتر اور کارگل کے شہدا بھی غزوہ ہند ہماری جو جھڑپ ہندوستان سے ہوتی ہے وہ غزوہ ہند. ہمارے پاس آرمی غزوہ ہند کی تیاری کر رہے ہیں انشاءاللہ. تمام فقراء اور اولیاء اور اللہ کے ولی و فقیروں نے درویشوں نے یہ خوشخبری اور بشارت دی ہیں. حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کو لیجیے, صوفی برکت علی صاحب کو لیجیے, علامہ اقبال کو لیجیے, اشفاق احمد صاحب کو لیجیے, مختار مفتی مولت اللہ شاہ تو حضرت ذوقی اور جس مرضی فقیر کا آپ نام لیں, اتنے تواتر سے نیا صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارک پر آپ نے خوشخبریاں دی ہیں. الحمدللہ ہم اس حدیث مبارک سے زندہ رہنا چاہتے ہیں. ان شاء اللہ ہمارا ساتھ کا بھی سیکھا ہوگا. جمہوری ملک کا سوال یہ کہ جس خلافت کی بات کرتے ہیں وہ قائد اعظم کے نظریات کا عکس ہوگی. قائد اعظم کے بارے میں ایک بہت بڑی غلط فہمی ہم یہاں ازالہ کرنا چاہتے ہیں. کچھ نہیں تھے اگر آپ ان کی کچھ سے علامہ اقبال کو نکالتے ہیں, نظریات کو سمجھنا چاہتے ہیں اور ان کو اقبال سے الگ کرتے ہیں وہ گمراہ. ایک ایگزیکیوشنر, ایک کام کرنے والے, ایک وکیل, ایک لیڈر. جب علامہ اقبال نے ان کو سلیکٹ کیا ان کو واپس لانے کے لیے تو لوگوں نے پوچھا کرتے ہیں مسلمانوں کی قیادت کے لیے, تو علامہ اقبال نے دو لفظوں میں کہانی لپیٹ دی پر بات از انکرپٹیبل انپرچیزبل. اور قائد اعظم پر جب 1940 میں انتقال ہوتا ہے, 1940 میں قرارداد پاکستان پاس ہوتی ہے تو پہلا کام قائد اعظم کرتے ہیں وہاں سے نکلتے ہیں علامہ اقبال کے مزار پر آتے ہیں اور مزار پر آ کے کہتے ہیں اللہ کو کتنی خوشی ہوتی کہ میں نے وہی کچھ کیا جس کا آپ نے مجھے حکم دیا. اور جب پاکستان بنتا ہے تو آپ سے پوچھا جاتا ہے قائد اعظم سے کہ آپ کو اگر ڈیوٹی نہ ہو پاکستان کی تو آپ کیا چاہیں گے. کہتے ہیں اگر مجھے آپشن دیا جائے, میرے پاس مرضی ہو, ایک طرف مجھے حکومت کرنی ہو, ایک طرف مجھے کلام اقبال دے دیا جائے تو میں کلام اقبال کو قبول کر لوں گا, حکومت کسی اور کو دے دوں گا. یہی قائد اعظم اپنے انتقال سے پہلے زیارت میں قیام کروا رہے ہیں. آپ کے معالجی دو ڈاکٹر آپ کے ساتھ ہیں. قائد اعظم بہت نہیں پا قائد اعظم اپنے ڈاکٹروں کو قریب بلاتے ہیں. اس پاکستان نے قیام پذیر نہیں ہونا تھا جب تک فیضان نبی اس میں شامل.